بڑا اور بڑا ہے اس میں حسبہ ہے سیدہ ہے فاطمہ ہے اس میں حسبہ ہے سیدہ ہے اس گھرانے میں مشکل کشا ہے اس گھرانے میں مشکل کشا ہے اس گھرانے مشکل گشا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صبح طیبہ پہ ہوئی بیتا یہ بارہ نام لکھا صبح طیبہ پہ ہوئی بیتا یہ بارہ اللہ علیہ وسلم صاحب گے سوہا
سن کا ہے چہرہ نور کا کہایا ہے سن کا ہے چہرہ نور کا چاند جھک جاتا جدھر اٹھے اٹھا دے دے دہد میں کیا چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا کیا چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا سیدھا نور کا گئی میری غزل پر کر سیدھا نور کا صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلى الله عليك يا رسول الله وصل عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله يا حبيب الله میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنواروں میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنواروں محمد کی چوکھٹ نظر آ رہی ہے اسی بے خودی میں کہیں کھو نہ جا اسی بے خودی میں کہیں کھو نہ جا تڑپ کم دیوانے کی طرف کم دیوانے طرف آ رہی ہے میں سجدہ کروں یا کہ دل کو سنوار دو عالم کا داتا میرے سامنے ہے کہ کعبے کا کعبہ میرے سامنے ہے ادا کیوں نہ فرضِ محبت کروں ادا کیوں نہ فرضِ محبت کروں خدا کی خدائی جھکی جا رہی ہے سجدہ کروں یا کہ دل کو سنواروں گلے میں زلفیں تو نیچی نگاہیں نظر چومتی ہے مدینے کی راہ نظر چومتی ہے فرشتے بھی
کر کر قدم چومتے فرشتے بھی بھر کر قدم چومتے محمد کی جو سجدہ کروں کہ دل دل کو سنبھالو. نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسول کریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایہا الذین آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پہلے میں مبارکباد پیش کروں گا ہمارے محترم عبد المناف واقع صاحب کو اور ان کی پوری فیملی کو کہ انہوں نے آج اس باوقار عظیم الشان محفل کا اہتمام کیا ہے، اور ہمارے اسی بزم میں جو مہمان ثنا خواہ عالم اسلام کے مشہور اور معروف ثنا خواہ الحاج محمد ساجد رضا قادری صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں، میں ان کا بھی اہل خانہ کی جانب سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج وہ پھر ایک مرتبہ یہاں تشریف لا کر انہوں نے ہمیں شکریہ کا موقع عطا فرمایا. اور ہمارے مسجد عثمانی کے عثمانی مسجد کے امام و خطیب محترم و مکرم حافظ قاری محمد اقبال صاحب بھی یہاں تشریف فرما ہے، اور میں بغیر کسی تاخیر کے محفل دیکھ کر، محفل کی رونق دیکھ کر جو اشعار مجھے یاد آ رہے ہیں، کیا بات ہے، سبحان اللہ، کہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. وہ لوگ خدا شاہد، وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں. اور اس آس پہ جیتا ہوں کہہ دے یہ کوئی آ کر کہ چل تجھ کو مدینے میں سرکار بلاتے ہیں. اور اہل بیت کی شان میں کیا خوب کہا کہ پنج تن کے گھرانے کی عظمت تو ذرا دیکھو کہ سر نیزے پہ ہے پھر بھی قرآن سناتے ہیں. سر نیزے پہ ہے پھر بھی قرآن سناتے ہیں. انہی اشعار کے ساتھ میں دعوت نعت پیش کروں گا عالم اسلام کے مشہور ثنا خواہ الحاج ساجد رضا قادری صاحب کو. آپ کے نعروں کی گونج میں وہ یہاں تشریف تو لا چکے ہیں، مائک ان کے ہاتھ میں آئے گا، اب نعروں کی گونج میں آپ نعروں کا جواب باواز بلند دیجئے گا. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. آج جو ہے 2015 سال ختم ہو رہا ہے، تو یہ 2015 سال کی یہ آخری محفل ہے ہمارے منا پائے کے گھر پہ، تو ذرا اس انداز سے نعروں کا جواب دے کہ یہ آنے والا سال ہمارے لیے روشن ہو جائے، 2016 کا سال ہمارے لیے روشن ہو جائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، الحاج ساجد رضا قادری صاحب سید سلطان شاہ صاحب زندہ باد. سبحان اللہ. اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سادات اکرام، علماء اکرام، سامعین اکرام، سناخ حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت مبارکباد کے مستحق اہل خانہ ہمارے عبد المناف بھائی، جن کے دولت قدر پر حضور علیہ السلام کے ذکر کی محفل سجی ہے،
اسٹیج کے اونر سید السادات فخر سادات پیر سید سخی سلطان شباوا، اسٹیج کے اونر کے دامن برکات مالیہ، ہمارے شکیل باوا، ہمارے نیاز باپو اور ہمارے حافظ اقبال صاحب حفظہ اللہ تشریف فرما ہے، زیدہ عمر ہو زیدہ شرف ہو، اور رونق محفل تو آپ تمام ہی ہیں الحمدللہ، کیونکہ سادات کی زیارت کر رہے ہیں تو آپ خود رونق والے ہو گئے. اللہ اکبر، اللہ رسول برکت نصیب فرمائے محبوب کا سبقہ. ایک پرچہ مجھے مل گیا ہے، پرچوں کی گنجائش نہیں ہے. پرچہ صاحب خانہ کی طرف سے ہمارے مشتاق بھائی ہمارے چیئرمین جو ہیں ان کی طرف سے مجھے حکم ملا ہے کہ ایک کلام کا، تو انشاءاللہ وہ بھی میں انشاءاللہ ضرور ضرور پیش کروں گا. درود پاک آقا کی بارگاہ میں مل کے محبت اور عقیدت کے ساتھ اس یقین کے ساتھ ہم پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں، مل کے پڑھیے. صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم حبیب اللہ صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم گیا حبیب اللہ کیا جود و کرم ہے شد بدبا تیرا نہیں پیاسوں کے تجسس میں ہے دریا تو جو چاہے تو ابھی توسل دے کے ایمان کا حضور کی بارگاہ میں کہتے ہیں یا رسول اللہ تو جو چاہے تو ابھی فوراً میل میرے دل کے دھلے کہ خدا دل نہیں کرتا کبھی میلا تیرا کہ خدا دل نہیں کرتا کبھی میلا تیرا تو تیری سرکار میں یا رسول اللہ اقا تیری سرکار میں لاتا رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا پڑھیے صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیہ گیا حبیب اللہ. صاحب خانہ کی طرف سے فرمائش ہے اس سے بلا کلام اعلی حضرت امام علیہ السلام کے کلام کا حکم دیا ہے تضمین کے ساتھ مل کے محبت کے ساتھ پیش کیجیے گا. چمک تجھ سے پاتے گئے چمک تجھ سے پاتے گئے چمک تجھ سے پاتے جانے والے تو مینے مدے سے دیوانے والے تیرے آنکھ سب ہاتھ پھیلانے والے سارے آئے بہت آنے والے نہ آیا کوئی جسا میں آنے والے سراج منیرا لقب پانے والے چمک سے پاتے گئے سب پانے والے چمک تجھ سے be
بولو سبحان اللہ مدینے کے خیر خدا تجھ کو بولو سبحان اللہ بالکل حق بول رہا ہوں ہمارے یہاں بولتے ہیں جو ہمارا نیکسٹ ڈور ہوتا ہے نا ہمارا پڑوسی ہمارا نیبر اس کے خیال کرنے کا حکم ہمارا اسلام دیتا ہے تو نیکسٹ ڈور کو چیک کرنا پڑے گا کہ اس نے حضور سے وفاداری کی کہ نہیں کی پہلے حضرت تشریف فرمایا سید و سادہ بھی ہمارے پہلے حضور سے وفاداری کرنی ہے پھر ساری رشتے داری ہو اس نے حضور کی شان میں بکواس کرنے میں کوئی مروت نہیں کر ماذا اللہ بکواس کرتا ہے نماز میں گائے بیل بکری خچر کا خیال آ جائے گا نماز ہو جائے گی نقل کفر کفر نماز شکر جہاں حضور کا خیال آیا وہاں نماز نہیں ہوگی اس نے بکواس کری تو شاعر نے بھی شرکت کی کہتا ہے بگن جیتی مونا گندا ہے واللہ اسی پر بس نہیں بلکہ غلاظت کا بلکہ بلندا ہے واللہ دل سے بولو جو مردہ کہے تم کو آپ محفلیں کراتے ہو کچھ لوگوں کو پرابلم ہوتی ہے شاعر نے اظہار بھی کیا کبھی غوث و خواجہ کے ناموں سے الجھے ہم سے پنگا مت لو گا یہ کبھی غوث و خواجہ کے ناموں سے الجھے کبھی اولیاء کے مزاروں سے الجھے اب صاحب کا مقصد یہ کھا کر
نیازوں سے الجھے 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 یہ کھا کر دال چاول دال چاول سے الجھے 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 ہاں کبھی کبھی سیدوں سے الجھے الجھے کبھی باباؤں سے الجھے سے الجھے کبھی حفاظ کرام سے الجھے سے الجھے صحیح العقیدہ عقیدہ اماموں سے الجھے ہاں تیرا امام فرماتے ہیں سنی جائے گا جنت میں، جو سنی ہوگا وہ جائے گا. امام فرما رہے قبر میں لہرائے چلوا فرما ہو کی جب طلعت رسول اللہ کی چلوا فرما ہو کی جب طلعت رسول ہم سے کم کہیں گے فرشتے پوچھتے ہو مجھ سے کس کی امت ہو فرشتے میرا قلم نہیں ہے مفتی عادل ہند کا قلم ہے کہتے ہیں فرشتے پوچھتے ہو مجھ سے کس کی امت ہو لو دیکھ لو یہ تصویر یار آنکھوں میں تو غلام نبی جنت جنت میں جا جا بسے گا بولا سبحان اللہ غلام نبی خود میں جا بسے گا جزین میں ندی مونا بھی جنے گا جو سنی گے وہ تو جو چشتی گے وہ تو جو قادری گے وہ تو سربردی گے وہ تو جو رضوی گے وہ تو جو قلندری ہے وہ تو ہمیشہ کہے گا جو نوری ہے وہ تو کیا کہے گا آ رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا کسی کے نہ گھٹا ہے نہ گھٹے جب بڑھائے تجھے اللہ تعالی تیرا مٹ گئے مٹ میں گئے مٹ جائیں گے دشمن تیرے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا رکھے